بسم اللہ الرحمن الرحیم حکیمی کے صارفین السلام علیکم۔ دہلی میں ایک مالدار شخص تھا، مگر وہ اپنا مال نیک کاموں میں خرچ کرنے کی بجائے شراب و شباب کی محفل میں خرچ کرتا تھا۔ ایک دن اس نے غیبی آواز سنی، اور اسے سننے کے بعد وہ تائب ہو کر پاک پتن کی جانب روانہ ہوا تاکہ بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہو۔ شیطان کیونکہ ایک عرصہ سے اس کو ورگلا رہا تھا اور اسے رائے حق سے بھٹکا رہا تھا، اس نے اس مرتبہ دو شہزادی کو اس شخص کو بہکانے کے لیے بھیجا۔ اس حسینہ نے راستے میں اس سے ملاقات کی اور اسے گناہوں کی دعوت دی۔ اس شخص نے حقارت کے ساتھ دعوت کو ٹھکرا دیا، اور وہ حسینہ اس بیل گاڑی پر سوار ہوئی جس پر وہ سوار تھا۔ جب راستے میں ایک موقع ایسا بھی آیا کہ وہ حسینہ اس کے نزدیک آ گئیں، اور ممکن تھا کہ وہ شخص ان حسینہ کے جسم کی گرمی سے مائل ہوتا اور گناہ میں مبتلا ہوتا، اچانک غیب سے ہاتھ نمودار ہوا اور اس نے اس حسینہ کے منہ پر تھپڑ جڑا، اور غیب سے آواز آئی، اگر ایک شخص تائب ہو گیا اور گناہوں کی دلدل سے باہر نکل آیا ہے تو اس کے نزدیک کیوں جاتی ہے، خود کو اس سے دور کر لے۔ اس شخص نے اس آواز کے بعد ان حسیناؤں کو بیل گاڑی سے اتار دیا اور تنہا پاک پتن بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، اس دن اللہ پاک نے تیری حفاظت فرمائی اور تجھے شیطان کے شرک سے محفوظ فرمایا۔